बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी फ्रांसीसी खातून की कहानी सुनाएंगे जिसने इस्लाम कबूल किया और उसके साथ एक ऐसा मौजज़ा हुआ जिसने सारी दुनिया को हिला कर रख दिया। उस खातून के साथ ऐसा क्या हुआ, ये सब जानने के लिए आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना होगा। और आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास ही में बने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ये कहानी है फ्रांस से ताल्लुक़ रखने वाली खातून मार्गरेट की, जिसे कॉलेज में अल्जीरिया का एक शख्स इब्राहिम से मोहब्बत हो गई और उसने अपने घर वालों के खिलाफ जाकर इब्राहिम से शादी कर ली और इस्लाम कबूल कर लिया। इब्राहिम ने उसका इस्लामी नाम ज़ैनब रखा। ज़ैनब और इब्राहिम अल्जीरिया में हंसी खुशी रहने लगे। दोनों में काफ़ी मोहब्बत थी, जिसके बाइस ज़ैनब को अपने फ़ैसले पर फ़ख्र था और वो खुश थी कि उसने इस्लाम कबूल करके कुछ गलत नहीं किया। 5 साल गुजर गए लेकिन उनके यहाँ कोई औलाद नहीं हुई। फिर हुआ यूँ कि ज़ैनब को छाती में दर्द रहने लगा। इब्राहिम ज़ैनब को अस्पताल ले गया, जहां डॉक्टर्स ने ज़ैनब का मुआयना किया और तमाम टेस्ट लिए। रिपोर्ट से मालूम हुआ कि ज़ैनब को छाती का कैंसर है और वो भी आखिरी स्टेज पर है। कैंसर पूरे जिस्म पर फैल चुका है, जिसका कोई इलाज मुमकिन नहीं है और ज़ैनब बस चंद दिन की मेहमान है। ये खबर इब्राहिम और ज़ैनब के लिए क़यामत से कम नहीं थी। ज़ैनब को मौत करीब देखकर अपने माँ बाप, बहन भाइयों की याद सताने लगी और उसने अपनी माँ को कॉल की और अपनी बीमारी की सारी सूरत हाल से आगाह किया, जिस पर उसकी माँ समेत सारी फैमिली ने कहा कि देखा, ये सब आज़ाब तुम पर इसलिए आया है कि तुमने इस्लाम कबूल कर लिया है। तुम अभी भी सब छोड़कर वापस आ जाओ, हम तुम्हें माफ़ कर देंगे और फ्रांस में तुम्हारा इलाज करवाएंगे। इब्राहिम इन सब बातों से बहुत परेशान हो गया। बात अगर सिर्फ ज़ैनब की बीमारी की होती तो वो इजाज़त दे देता कि वो अपनी फैमिली से मिलने चली जाए, पर यहाँ तो बात उसके ईमान की आ गई थी। उसके सच्चे दीन को चैलेंज कर दिया गया था और कहीं ना कहीं ज़ैनब भी फैमिली की बातों से डोलती महसूस हो रही थी और इस्लाम को लेकर शक व शुबे का शिकार लगने लगी थी। इब्राहिम ने खुद को इस सूरत हाल में बेहद बेबस पाया और एक रात खुदा के हुजूर सजदा रेज हुआ और सजदे में रोने लगा। सजदे में रोते रोते अल्लाह से दुआ करने लगा कि या मेरे परवरदिगार, तू सब जानता है और तू हर चीज़ पर कादिर है। बेशक हम सबको तेरी तरफ ही लौट कर जाना है। मैं तेरी हर रज़ा पर राज़ी हूँ, मगर बात तुझ पर आ गई है। अगर ज़ैनब शिफा याफ़ नहीं हुई तो ये लोग जीत जाएंगे और कहेंगे कि इस्लाम के बाइस ये मौत का शिकार हुई। ऐ कुल जहानों के मालिक, मुझे अपनी नहीं है, बस तू ज़ैनब को शिफा याफ़ कर दे ताकि ज़ैनब का भी ईमान कायम रहे और उसकी फैमिली को भी जवाब मिल सके कि वो गलत थे और मेरा रब सच्चा है, मेरा रास्ता सच्चा है, मेरा दीन सच्चा है। वो रोते रोते दुआएं करता रहा, यहाँ तक कि दिन निकल आया। ज़ैनब जाग चुकी थी और काफ़ी फ्रेश लग रही थी, जबकि ज़ैनब अपनी हर रात आखिरी समझ चुकी थी और बस वक्त लम्हे गिन रही थी। जबकि उस दिन उसकी तबीयत में कुछ बदलाव सा था और जिसमें कोई दर्दनाक कहट महसूस हो रही थी। जब 2 दिन ज़ैनब को कोई तकलीफ़ महसूस नहीं हुई तो इब्राहिम उसे अस्पताल लेकर गया, जहां उसके सारे टेस्ट दोबारा किए गए। डॉक्टर्स ने जब रिपोर्ट्स देखी तो हैरान रह गए और कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है। ये रिपोर्ट्स इसकी पहली रिपोर्ट से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसकी पहली रिपोर्ट्स ने कैंसर बताया था और रिपोर्ट से ये साबित था कि ये बस कुछ दिन की मेहमान है, मगर अब की रिपोर्ट्स एक सेहतमंद लड़की की रिपोर्ट्स की तरह नॉर्मल है। ये मामला सभी के लिए एक मौजज़े से कम नहीं था। इब्राहिम जानता था कि यह हकीकत में उसके रब्बे अजीम का मौजज़ा है, जिसने उसकी दुआओं से उसकी बीवी को नई ज़िंदगी बख्शी है। बेशक वो हर एक चीज़ पर कुदरत रखता है। इब्राहिम ने ज़ैनब को बताया कि यह फ़कत उसके सच्चे रब की कुदरत का कमाल है और अब वो उसके साथ फ्रांस जाना चाहता है और ये मौजज़ा उसकी फैमिली को खुद बताना चाहता है, जिन्होंने इसके मज़हब पर उंगली उठाई थी और तुम्हारी बीमारी को मेरे सच्चे दीन की वजह करार देकर शक में मुब्तला किया था। इसके बाद दोनों मियाँ बीवी फ्रांस जाते हैं और ज़ैनब की फैमिली जब इन रिपोर्ट्स का खुद तज़किया करती है, चूँकि पहले रिपोर्ट्स उन्हें भेजी जा चुकी थी, जब वो नई रिपोर्ट्स देखते हैं और ज़ैनब की सेहत देखते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं और वो सारी फैमिली इस्लाम कबूल कर लेती है। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है नवाज देता है।
بے شک اس کے ہر کام میں مصلحت چھپی ہوئی ہے اور اس کے ایسے ایمان افروز معجزات آئے دن ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ دوستو، ایک اور کہانی جو قرآنی آیت کی معجزانہ تاثیر کی بدولت آسٹریلیا کی ایک خاتون سورہ یاسین کا انگریزی ترجمہ پڑھ کر مسرب اسلام ہو گئی۔ امینہ بدریہ کی یہ ایمان افروز داستان قبول اسلام انہی کی زبانی سنیے۔ وہ کہتی ہیں کہ میرے والد کا تعلق تھائی لینڈ سے تھا۔ وہ پیدائشی لحاظ سے مسلمان تھے، لیکن عملی طور پر ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہ تھا، جبکہ میری والدہ بدھ مت تھی۔ والد صاحب سے شادی کے وقت مسلمان ہوئی تھی۔ وہ دونوں بعد میں آسٹریلیا آ کر آباد ہو گئے تھے۔ میرا پیدائشی نام ٹینتھیا تھا۔ میں نے یونیورسٹی آف نیو انگلینڈ آرمی ڈیئر ایم.اے اکنامکس کیا اور بزنس مارکیٹنگ اور ہیومن ریسورسز کے مضامین پڑھے۔ اسی دوران شادی ہو گئی۔ شادی اسلامک قانون کے مطابق ہوئی۔ میرے شوہر کمپیوٹر گرافکس ڈیزائنر تھے۔ وہ شادی کے بعد مسلمان ہوئے تھے، لیکن نام کے مسلمان تھے، اسلام پر امر پیرا نہیں تھے، اور میرے والد بھی نام کے مسلمان تھے، اور انہیں دین کے بارے میں کچھ معلوم نہ تھا، نہ انہوں نے ہمیں کچھ بتایا۔ یہی وجہ تھی کہ ہم بھی دین سے مکمل طور پر عاری تھے۔ میں کسی مذہب پر یقین نہیں رکھتی تھی۔ اللہ مجھے معاف کرے، میں ملحد تھی۔ میں جب اپنے شوہر کے ساتھ تقریباً 1.5 سال کا عرصہ گزار چکی تھی تو ایک وقت مجھ پر ایسا آیا کہ دنیا سے میرا دل اجاٹ ہو گیا اور میں پریشانی کی حالت میں تھی۔ اس پر میں نے سوچا کہ مجھے نماز پڑھنا چاہیے، جیسا کہ میں نے ایک دفعہ اپنے والد صاحب کو کہیں پڑھتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن جب میں نے اپنے شوہر کو اس کے بارے میں بتایا تو اس نے اس بات کا بہت برا مانا۔ اس نے کہا کہ نعوذ باللہ، کوئی اللہ نہیں ہے اور نہ نماز وغیرہ کچھ ہے۔ در اسلام میرے والدین وفات پا گئے تھے۔ پھر میں تقریباً 7 سال پہلے آسٹریلیا کے نیو ساؤتھ ویلز اسٹیٹ کے شہر آرمیڈیل کی ایک چھوٹی سی مسجد میں گئی، جو کہ غیر ملکی مسلم طلبہ کے لیے تعمیر کی گئی تھی۔ وہاں سے میں نے انگلش ترجمے والی قرآن مجید پڑھنے کے لیے لیا۔ میں اسے گھر لے جا کر محض اس کی ورقدانی کر رہی تھی۔ سورہ یاسین کی ان آیات کا ترجمہ میرے سامنے آیا، جس میں چاند اور سورج کی حرکات کے بارے میں سائنسی انداز میں بیان کیا گیا ہے، اور سورج اپنی مہیا راہ پر گردش کر رہا ہے۔ یہ اللہ عزیز و علیم کی منصوبہ بندی ہے، اور چاند کی ہم نے منزلیں منظور کر رکھی ہیں، یہاں تک کہ وہ ان سے گزرتا ہوا پھر کھجور کی سوکھی ٹہنی کی طرح ہو جاتا ہے۔ نہ سورج کی یہ مجال کہ چاند کو جا پکڑے، نہ رات دن پر شفقت لے جا سکتی ہے، اور یہ سب اپنے اپنے مدار میں گردش کر رہے ہیں۔ یہ ترجمہ پڑھنا تھا کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میرے جسم میں ایک عجیب سی ہلچل پیدا ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، یعنی پڑھے لکھے نہیں تھے، لیکن اتنے بہترین سائنسی انداز میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے تو ضرور ان پر اللہ کی طرف سے وحی ہو سکتی ہے۔ بس اسی لمحے میں میرے دل کی دنیا بدل گئی اور میں نے اللہ کی کتاب قرآن عظیم الشان کا مطالعہ کیا اور اس پر غور و فکر کرنا شروع کر دیا۔ میں جب اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کرتی ہوں تو پہلے اپنے سابقہ عمل پر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتی ہوں اور پھر ان پر پورا عمل کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں قبول اسلام کے بعد مسجد میں جاتی رہی۔ شروع میں میں پردہ نہیں کرتی تھی، پھر جب نمازیوں نے مجھے بتایا کہ یہ گناہ ہے تو اسی دن میں نے اپنے گھر جا کر اسکارف لیا اور پہننا شروع کر دیا۔ نیز اسلام کا گہرائی سے مطالعہ کرنے لگی۔ میں نے خاصی کوشش کی کہ میں اپنے شوہر کو اسلام کے بارے میں قائل کر سکوں، لیکن وہ نہ مانا، حالانکہ میری اس سے ایک بیٹی بھی پیدا ہو چکی تھی۔ آخر میں نے اس سے کہا کہ یا اسلام قبول کر لو یا مجھے چھوڑ دو۔ تب اس نے مجھے طلاق دے دی اور مجھ سے اور میری بیٹی سے دستبردار ہوا۔ آخر میں نے فیصلہ کیا کہ میں آسٹریلیا سے اسلام کے لیے ہجرت کر لوں۔ میں نے پاکستان کی جانب ہجرت کرنے کی ترجیح دی۔ اسلام لانے سے پہلے میری بیٹی کا نام تمان وارڈ تھا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میں نے اس کا نام تبدیل کر کے امینہ رکھ دیا۔ میں نے اپنا نام غزوہ بدر کی نسبت سے بدریہ رکھا تھا۔ بیٹی کے حوالے سے میں امینہ کہلاتی ہوں۔ میں نے اپنی بیٹی کو آسٹریلیا کے کسی اسکول میں بھجوانا مناسب نہ سمجھا، کیونکہ وہاں تعلیم میں موسیقی اور ان کے پرچم کے آگے ادب و احترام کے لیے مختلف افعال کی ادائیگی شامل تھی، جو کہ مجھے پسند نہیں تھی۔ لہٰذا میں نے اپنی بیٹی کو اپنے گھر ہی میں اسلام کی ابتدائی تعلیم اور تربیت دی ہے۔ میں پاکستانی مسلمان عورتوں سے بھی کہوں گی کہ وہ اپنے دین کی طرف متوجہ ہوں۔ دنیا کی کچھ حیثیت نہیں ہے، یہ چند روز کی زندگی ہے، اسے گزر ہی جانا ہے۔
اگر یہ حقیقت سمجھ لی جائے تو مال، جائیداد، اولاد، ان سب کی حقیقت انسان پر آشکارا ہو جاتی ہے۔ اس لیے ان کو چاہیے کہ صحیح معنوں میں اسلام کو بطور دین قبول کریں۔ لیکن میں نے یہاں دیکھا ہے کہ اکثر عورتیں شرعی پردہ نہیں کرتی، صرف رواجی پردہ کرتی ہیں۔ میں ان سے یہی کہوں گی کہ وہ اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں۔ انشاءاللہ ان کا یہ عمل دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے اجر کا ذریعہ ہوگا۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیں، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔